وہ شخص جو کتنا پیارا تھا، اگر ہو سکے ساتھ میرے ساتھ مل کے پڑھے بڑا مزہ آئے گا، وہ شخص جو کتنا پیارا تھا، وہ شخص جو کتنا پیارا تھا، جسے ضیاء الامت کہتے ہیں، وہ شخص جو کتنا پیارا تھا، وہ شخص جو کتنا پیارا، مل کے ذرا پڑھیں، وہ شخص جو کتنا پیارا تھا، جسے ضیاء الامت کہتے ہیں، وہ مجھ مسکین کا سہارا تھا، وہ مجھ مسکین کا سہارا تھا، جسے ضیاء الامت ارے کہتے ہیں، وہ شخص جو کتنا پیارا تھا، ارے وہ شخص جو کتنا پیارا تھا، کہ جسے ضیاء الامت کہتے ہیں، وہ شخص جو کتنا پیارا تھا، ارے جسے ضیاء الامت کہتے ہیں، وہ مجھ مسکین کا سہارا تھا، جسے ضیاء الامت کہتے ہیں، اور تھی اس کی یاروں اٹھان عجب، لکھی اس نے تفسیر قرآن عجب، تھی اس کی یاروں اٹھان عجب، لکھی اس نے تفسیر قرآن عجب، اسے دی ہے خدا نے شان عجب، اسے دی ہے خدا، مل کے کہہ لو، اسے دی ہے خدا نے شان عجب، جسے ضیاء الامت کہتے ہیں، اسے دی ہے خدا نے شان عجب، جسے ضیاء الامت کہتے ہیں، اور وہ جس کے بول رسیلے تھے، غم دی کی خاطر جی لے تھے، انہیں دیکھ منافق پی لے تھے، جسے ضیاء الامت کہتے ہیں، اور وہ میرے نبی کا ارے پیارا تھا، اس نے یہ قرض اتارا تھا، ارے جب مرزا کو للکارا تھا، جسے ضیاء الامت کہتے ہیں، اسے ضیاء الامت کہتے ہیں، اور ڈنکا بس اسی کا ارے بجتا ہے، وہ ہر مقام پہ سجتا ہے، ارے ڈنکا بس اسی کا بجتا ہے،
وہ ہر مقام پہ سجتا ہے، اسلم بس اس کا منگتا ہے، اسلم بس اس کا منگتا ہے، اسلم بس اس کا منگتا ہے، جسے ضیاء الامت کہتے ہیں، اسلم بس اس کا منگتا ہے، جسے ضیاء الامت کہتے ہیں، وہ شخص جو کتنا پیارا تھا۔